دیش کا بندہ ہوں اور ایک لمبی باتیں نہیں کرتا ہے, ایک کر کے دکھاتا ہے جس بابا جی ہیں اور بابا جی ہی ہیں. گالی سے لے کے دعا تک اور بندے سے لے کے خدا تک, باقی ہاں میں نے ان کو کلندر بناتے بہت سے دیکھے ہیں, وہ کلندر بنانے والے ہیں, کلندر مجذوب فقیر مسکین اور انسان. وہ سیاں بڑے نصیب او سیاں بڑیاں نصیباں والیاں جنہاں نے کلیاں مدینے پالیاں, او سیاں بڑیاں نصیباں والیاں. عشق دے جھلے وی نمبر لے گئے, عشق دے جھلے وی نمبر لے گئے, عقل مندان عمراں گالیاں, او سیاں بڑیاں نصیباں.